नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने इरशाद फरमाया, आप इरशाद फरमाते बर्रू आबाकुम तबर्रू अबनाअकुम, फरमाया अपने माँ बाप की इज्जत किया करो। क्यों? फरमाया तुम्हारे बच्चे तुम्हारी इज्जत करेंगे। क्या जेड़े के आप अपने माँ प्यो की इज्जत नहीं ना करते, मैं पुत्र कमेटी पाउन रहे हो ਤੁਹਾਡੀ निकलनी है, पर जदों ये निकलनी तुसी बड़े औखे होना है, इसलिए अपने माँ बाप की इज्जत किया करो। जान की अमान पाऊं तो यहाँ माँ बाप से भी गुजारिश कर सकता हूँ, बड़ा औखा जिहा मौजू है, पता है इससे ना दाद ना इमदाद, लेकिन मौजू होना चाहिए है, ये होना चाहिए है। माँ बाप को भी चाहिए, मेरे करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने फरमाया अक्रिमू औलादकुम व अहसिनु अदबहुम, फरमाया अपनी औलाद की भी इज्जत किया करो और इनको अच्छे अखलाक सिखाया करो। ये मेरे नबी फरमाए, गली में चौक में चौराहे में दोस्तों के सामने अपने बच्चे को आके डांटना, गालियां देना, थप्पड़ लगाना, ये अमल दुरुस्त नहीं है। बसा औकात आजकल के जमाने के अंदर इन चीजों ने औलाद को अपने माँ बाप से दूर कर दिया है। अगर किसी के अंदर ये आदत है तो इसको बदल दीजिए, अपने बच्चों को अपना दोस्त बनाइए। अगर किसी और का बन गया तो फिर कभी भी तुम्हारा नहीं बनेगा। बस औकात फलाने का मुंडा बड़ा चंगा है, मैं क्या पता करो तुहाडे तो भी ज्यादा तंग जे, ये दूर ही सोने लगदे जे। तो इस वास्ते थोड़ा मेहरबानी फरमाई जाए, अपनी औलाद को इज्जत और एहतराम सिखाया जाए। और मेरे करीम से जब पूछा गया अपनी औलाद को क्या सिखाएं, तो मेरे नबी ने फरमाया दिबो औलादकुम अला सलासा खिसाल हुब्ब नबिय्यकुम व हुब्ब आल नबिय्यकुम व हुब्ब अला तिलावतिल कुरान, फरमाया 3 चीजों का प्यार अपनी औलाद को सिखा दो। क्या? एक अपने नबी का प्यार, दूसरा आले नबी का प्यार, और तीसरा कुरान की तिलावत का प्यार सिखा दीजिए। और यहाँ जहन में खलिश है वो भी दूर कर लीजिए। तो ये नबी का प्यार, आले नबी का प्यार और कुरान का सहाबा का तो है ही नहीं, तो मैं क्या कुरान जमा करके कहना नहीं देता है? आवाज कमजोरों वाली है आप हजरात की। कुरान जमा सहाबा ने कीता है, तो मैं क्या कुरान तेनू पढ़ना ही तां पैना, पहलो तेनू अबू बकर ना प्यार करना पैना है, पहलो उमर पाक ना प्यार करना पैना है, सारे सहाबियां ना करना, फिर चल के तू कुरान पढ़ेगा। ये नुक्ता तो है, बस समझाने के लिए कोई सुन्नी हो तो मजा फिर आता है ना। खैर बात दूर ना चली जाए, मेरे अजीजों माँ बाप की इज्जत करना इतना जरूरी है। बल्कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके पास एक शख्स आया, उसने आके कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जब जमाना जाहिलियत में था बड़े अजीबो गरीब काम किए, मैंने कलमा पढ़ लिया है, लेकिन मेरे दिल में कभी कभार फिर ख्याल आता रहता है मैं कैसे बख्शा जाऊंगा। ये खौफ खुदा की एक अलामत होती है। ठीक है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहता है हुजूर मुझे कोई ऐसा अमल बता दे गुनाह बख्शे जाए। हालांकि हुजूर की जियारत ही काफी है, लेकिन फिर भी वो चाहते थे। मेरे नबी ने फरमाया वालदा जिंदा है? नहीं हुजूर फौत हो गई हैं। फरमाया खाला जिंदा है? अखिर है। फरमाया चल के उसकी इज्जत करया कर, इंशाल्लाह ये सदके अल्लाह तेरे गुनाह माफ फरमा छड़े। इस वास्ते अपने माँ बाप की इज्जत करें, इनके इज्जत करने से अल्लाह बंदे के गुनाहों को भी माफ फरमा देता है। मैंने आपको कहा ये माँ बाप वो अजीम नेमत और अजीम तोहफा है। और रह गई बात मेरे करीम की, तवज्जो, मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, तवज्जो हो तो सुनाऊं। एक दो सवाल हैं और बड़े जरूरी हैं, और कभी कभार मैं घड़ी को कहता हूं खलो रहा खलोंदी नहीं, मजाक तो लावा पता ही नहीं लगता घंटा होया पे। हुण मैं की टॉपिक छेड़ा तो की ना, अजे तो मैं हुण स्टार्ट होया समझ लो, मैं तुहानू सही दसदा पिया जी। ते गौस पाक मैं तो खुद कादरियां या तारियां, समझ आ रही ना। लेकिन बात तो लेके जाते हैं उधर। मेरे करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने क्या फरमाया, फरमाया अगर आप अपनी ख्वाहिश का इजहार देखो, मेरे नबी ने क्या फरमाया, फरमाया अगर मेरी माँ उस वक्त तक जिंदा होती जब मैंने ऐलान नबूवत कर दिया था, चूंकि आपकी वालदा पहले पर्दा फरमा गई थी, अगर मेरी माँ उस वक्त तक जिंदा होती, मुझ पर वही आ चुकी होती, मैं ईशा की नमाज पढ़ रहा होता और ईशा में फर्ज, फर्ज में क्याम, क्याम में कुरान ये कर रहा होता, मेरी वालिदा माजिदा मुझे आवाज लगाती तो मैं मोहम्मद नमाज छोड़ के पहले अपनी मां की खिदमत में हाजिर हो जाता। हालांकि उम्मत को पता क्या हुक्म है कि जब आप फर्ज पढ़ रहे हो माँ बाप आवाज लगाएं तो आप फर्ज पूरे करके जाएं। ये मसला है, चलिए आपको बता रहा। नफल और सुन्नत पढ़ रहे हैं तो आप छोड़ के फौरन अपने माँ बाप के पास जा सकते हैं, अगर उन्हें नहीं पता तो। भैया नमाज पढ़ दे पे आवाज मारिए ना, तवज्जो है ना। पर मैं नफल तो सुन्नत पढ़ दे पे हो ना, तो वो फौरन छड़ के अम्मा अब्बा को पहुंच जाओ, तो ये फर्ज पढ़ दे पे हो तो पूरे कर लो। बोलो तो सही ना यार। हाँ, ये शरी मसला मैंने बताया आपको, लेकिन बात दूर है। मेरे नबी ने अपने लिए क्या कहा, फरमाया मैं फर्जों में भी होता।
یہ امت کی تربیت ہو رہی ہے. فرضوں میں بھی ہوتا تو میں چھوڑ کے آ جاتا. کیوں؟ امت کو بتا رہے ہیں ماں باپ کی عزت کرنی ہے. لیکن یہاں پر وہ جو کمروں میں بیٹھ کر بدتمیزیاں سکھانے والے لوگ ہیں ان کے ایک اعتراض کا جواب بھی دے دیں. مولوی پتہ نہیں ہمیں نبی پاک دے ماں پیو دیاں گلاں کرتے رہندے نے. یہ تو مسلم شریف میں حدیث ہے. ادھر دیکھو میری طرف بیٹے، بات سن لو، بڑی پتے کی بات کہہ رہا ہوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کی بارگاہ میں کہا تھا کہ باری تعالیٰ مجھے اپنے ماں باپ کی قبر پر جا کر دعا کرنے کی اجازت دے دے. تو اللہ تعالیٰ نے اجازت نہیں دی. اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر پر کہا تو قبر پر جانے کی دعا بھی اجازت نہیں دیتی. یہ مسلم شریف میں روایت ہے. اور رنگ پتہ کیا دیتے ہیں؟ او جی اگر مرنے والے کے لیے دعا جائز ہوتی تو نبی پاک کو اللہ نہ کہہ دیتا. میں کہ اچھا. دوسری بات، اس سے بڑا جو بد نصیب ہے وہ یہ جملہ بولتا ہے، او جی نبی پاک دے والدین مسلمان ہوندے کہ تاں دعا ہوندی نا. استغفر اللہ ثم استغفر. میں نے کہا چھوٹی سی بات کہتا ہوں، جس کا بچہ حافظ بن جائے پھولیا نہیں سماندا. کیوں؟ حضور نے فرمایا جس کا بچہ حافظ ہو جائے قیامت والے دن بخشا جائے گا. محدث اعظم دی نگری چ بہن والے ہو اپنی محبت کا اظہار کرنا ہے. وہ جیڑا بچہ حافظ بن جائے وہ تے ماں پیو بخشے جان تے جنہاں دے بچے تے سارے ہی نازل ہویا ہے. اب مجھے بتاؤ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، علماء حق اہل سنت، علماء حق اہل سنت. توجہ ہے میرے عزیز دوستوں کی کہ نہیں ہے؟ لیکن لوگوں کو نہیں سمجھ آتی. میں کہ آ جائے گی سمجھ، ٹینشن نہ لینا. تو یہ ہم سمجھائیں گے. جس کا نہ ہی آمنہ ہو، آمنہ امن والی ایمان والی کبھی ہے نہیں لوگوں نو جناب. اور اگر نبی پاک نے جب اعلان نبوت کیا تھا تب زندہ ہوتے اور کلمہ نہ پڑھتے تو حکم اور تھا. جو اس سے پہلے چلے گئے ان پر یہ حکم لگتا ہی نہیں ہے. بولو نا یار. اور ادھر سنیا جی مٹھی جی میں گل کراں گا، چونکہ محفل دا نام جڑا ٹائٹل ساڈے بھائی سلیم صاحب نے دیتا ہے نا وہ وے میلاد مصطفیٰ. تو میں کہ میلاد تے بھی گل جدو حضور پیدا ہوئے نا تو اماں آمنہ نے پتہ کی فرمایا؟ خرج منی نور، میرے جسم سے نور ہی نکلا ہے. تو میں کہ انہاں دی تے اکو گل ہی کافی ہے. سمجھ آ رہی میری بات کی؟ کوئی نہیں آ رہی. خیر بات دور نہ چلی جائے، ذرا واپس پلٹیے گا. اب روایت کیا ہے کہ نبی پاک علیہ السلام نے والدہ کی قبر پر دعا مانگنے کی اجازت چاہی، اللہ نے نہیں دی. قبر پر جانے کی اللہ نے دے دی. کہنے اگر دعا کرنا اگر مسلمان ہوتے تو اللہ اجازت نہ دیتا. میں نے کہا نہیں پتر یہ مطلب نہیں ہے. جب کمرے میں بیٹھ کے پڑھو گے نا تو پلمبر بنو گے، استادوں کے پاس بیٹھو گے تو سمر بنو گے. اس سے واسطے تک کہیں نہ استادوں نے کول بیعت کرتے ان کو سمجھ لگے. اب آپ کہیں گے پھر اس کا جواب کیا ہے؟ ادھر دیکھیے اللہ نے قرآن میں فرمایا وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ. اللہ نے کہا جب کوئی کافر فوت ہو جائے نا، نہ جنازہ پڑھنا ہے نہ قبر تے جانا ہے. ایک قرآن احیا ہو. میں کہا نبی پاک نو دعا تو روکیا ہے، قبر تو کیوں نہیں روکیا؟ کیونکہ اگر کافر ہے تو کافر کی تو قبر پر بھی نہیں جا سکتے. میں اس کا جواب دوں گا کہ دعا کیوں نہیں کرنے دی اور قبر پر کیوں بھیجا. اس پر آپ بولیں گے تو آگے تقریر ہوگی ورنہ چھوڑ کے چلا جاؤں گا. ایک گل ہے دی حضور دے ماں پیو دی عزت پہ پیرا پیا دینا یار، اور مسلک کی عزت پہ پیرا دے رہا ہوں. اور یہی تو میری پہچان ہے اور میرے پلے بھی کی ہے. یہی تو پہچان ہے کہ ہر ابھرتے ہوئے سوال بدتمیز بندے کا اس کا جواب دے کر ہم اڑا کے رکھ دینے اور چہرہ اہل سنت واضح کر دیتے ہیں. میرے بھائی اگر معاذ اللہ استغفر اللہ نبی کے والدین کا کوئی مسئلہ ہوتا تو اللہ تعالیٰ تو قبر پر بھی نہ جانے دیتا. کیونکہ اللہ نے فرمایا کافر کی قبر پر بھی نہیں جا. کیوں کا لیا ہے یہ تو نہیں مینوں پتا. میں کہوں اڑا تینوں میں دسنا. میں نے کہا اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو پتا دعا سے کیوں روکا تھا؟ سن لیا جے ذرا اور تکڑے ہو کے سنے آجے. اگر نبی پاک دعا کر دیتے نا تو پھر بھی کئیوں نے چیخنا تھا. دیکھیں نہیں بخشے ہوئے تھے، دعا کر کر بخشایا ہے. اللہ نے فرمایا دعا نہ کری تاکہ کوئی یہ نہ کہے کیونکہ جو تیرے باپ ہیں جو تیری ماں ہے وہ تو پہلے ہی بخشے ہوئے ہیں. دعا سے اس لیے روکا تھا. اور قبر پر کیوں بھیجا کہ کوئی یہ نہ سمجھے اگر ہم نے روک دیا تو کوئی یہ سمجھے گا کہ شاید ایمان والے نہیں تھے. ہم نے اپنے یار کو بھیج کے بتا دیا ہے یہ مسلمان ہیں تو تبھی تو قبر پہ مصطفیٰ آ رہے ہیں. دونوں سوالوں کے جواب آ گیا کہ کوئی نہیں آ گیا؟ یہ ہے اصل عقیدہ اہل سنت. تو میں سادہ بات کہہ رہا ہوں ان عزیز بچوں کے لیے کہ جب نبی اپنی والدہ کی قبر پہ جاتے ہیں تو سنت سمجھ کے تم بھی جایا کرو. آپ جایا کریں.
ہر جمعے والے دن بعد فجر موزوں ٹائم لکھا ہے علماء نے. حضرت مولا مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو ہر جمعے کو عادت بنا لیتا ہے اپنے والدین کی قبروں کی زیارت کے لیے, اللہ فرشتوں سے فرماتا ہے اے دی بھی زیارت کرو, ماں باپ نو ویکھن آیا جے. یہ روایت ہے, ملا علی قاری نے لکھا ہے اس بات کو. عزیزوں اس واسطے اپنی ماں سے پیار کرو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اب جب فوت ہو جائے نا, آج ہی ماں دی شان پڑھی جناب, وہ ماں دی شان پڑھتا ہے تو سٹی آਉਂدا ہے, ناراض نہ ہونا بھائی, جان کی امان پاؤں تو وہ بھائی جن پیسے تو نہ کھان تے سٹدا ہے, اینا اگر امی نو فروٹ روز کھلا دیندا. واخر دعوانا تھک گئے ہو تسی سبحان اللہ, بولو تو صحیح نہ ہو, چپ ہو گئے ہو بھائی جی. شہزادے ہو, میں تانوں صحیح دسدا پیا بھاجی, تسی ادھے پیسے بھی روزانہ ہفتے وچ بھی امی ابے نو فروٹ کھلا دیو نا, اے بھاجی کو 4 مہینے اور کٹ جان گے. صحیح دسدا پیا مفت ایتھے او نہ تا پڑھن ڈیا ہوندا اے رون لا اوئی 2 دارو تو سٹیا, ایدا مہینے راضی ہو جانا ہے. اللہ کے اندر کیڑے کمی پہ گئے, جان کی امان پاؤں. تو پھر میں کہہ رہا ہوں, میں کسی کا دل نہیں دکھا رہا, لیکن جنہ اسی یہ سن کے نا یہ محبت کا اظہار کرنے ہیں نا, اس تو بہتا ثواب ہونا جی جدو ایک باری الحمد ہو تو 3 باری کل شریف پڑھ کے انہوں نے ثواب آ. اس واسطے جدو ماں پیو زندہ ہونا پھر والدین کانفرنس ماں دی شان پیو دی شان سنیا کر, پھر تینوں اے تاری ورگا بندہ سناوے. تے جدو میں جاواں تو پھر تو پیو دے پیر چومے, ابا کہ کی ہویا, انہوں آخو تاری دی تقریر سنی ہے. مرن تو بات ساری سن لیندے نے. جیندیاں سنیا کرو اور ماں باپ کی عزت کیا کرو.